سانگلہ ہل سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں مونسون بارشوں کے پیش نظر ضلعی انتظامیہ ننکانہ کی جانب سے ڈرینر اور نالوں کی صفائی کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ متعلقہ اداروں کا عملہ روزانہ کی بنیاد پر ڈپٹی کمشنر ننکانہ چودھری محمد ارشد کا کہنا ہے کہ ڈرینز اور نالوں کی صفائی کے عمل کو یقینی بنا رہے ہیں۔ اربن فلڈنگ کے خطرے کے پیش نظر ڈرینز اور نالوں کی صفائی کو بر وقت یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ممکنہ بارشوں کے پیش نظر پیشگی انتظامات کو بر وقت مکمل کر دیا گیا ہے۔ ہنگامی صورتحال سے نبٹنے کے لیے مشینری اور عملے کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ ایمرجنسی آپریشن سینٹر، ریسکیو 1122 سمیت میونسپل ادارے بھی ہمہ وقت تیار ہیں۔